یہ بتا تجھے اعزاز کب ملا. بیٹھے ہو ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اے کعبہ یہ بتا تجھے اعزاز کب ملا, کس نے تجھے نجات کی منزل بنا دیا, کس نے تجھے نجات کی منزل بنا دیا, کس نے تجھے نجات کی منزل بنا دیا. تو بت کا داتا, تو بت کا داتا, کس کے قدم تجھ میں آ گئے, جس نے تجھے طواف کے قابل بنا دیا. کس نے تجھے نجات کی منزل بنا دیا, تو بت کا داتا, کس کے قدم تجھ میں آ گئے, جس نے تجھے طواف کے قابل بنا دیا. ایک تہور جناب کو سنوینا, تیری سمجھ میں کہاں یہ اصول آتے ہیں, تیری سمجھ میں کہاں یہ اصول آتے ہیں. سر جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ حسین علیہ السلام نے, تیری سمجھ میں کہاں یہ اصول آتے ہیں, ہمیشہ پھول کے پودے پہ پھول آتے ہیں. اجازت جی, تیری سمجھ میں کہا یہ اصول آتے ہیں, تیری سمجھ میں کہا یہ اصول آتے ہیں, ہمیشہ پھول کے پودے پہ پھول آتے ہیں, ہمیشہ پھول کے پودے پہ پھول آتے ہیں, پھول آتے ہیں, ہمیشہ پھول کے پودے پہ پھول آتے ہیں, پھول آتے ہیں. نہ بحث کر اور فرمے سو, چلو سلوات چکرو بلند, اللہم صلی علی محمد. تیری سمجھ میں کہاں یہ اصول آتے ہیں, تیری سمجھ میں کہاں او قمر بھائی یہ اصول آتے ہیں, ہمیشہ پھول کے پودے پہ پھول آتے ہیں. نہ بحث کر ابو طالب کے تینوں ایمان پر, مکان کفر میں کیسے رسول آتے ہیں. سمجھو تو پھر بھی درود چپڑو, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. ماشاءاللہ بھائی واہ. بسم اللہ الرحمن پڑھنے ماشاء اللہ ماشاء اللہ. پہلے علی کے بغض سے دل اپنا صاف کر, نعرہ حیدری, نعرہ تکبیر, لیکن حج کا پروسیس اوکھا ہے, پیسے اکٹھے کرنے, پاسپورٹ ویزا, جہاز چڑھنا, بچے چھوڑ کے بننا,
جاگ دعا مانگنے میرا اللہ میرا حج قبول کرے میرا اللہ میں پیسے خرچی دے میرا اللہ میں بات کی دے میں دعا مانگ دعا بے شک دعا مانگ لیکن پہلے علی کے بوز سے دل اپنا صاف کر پھر اپنے اس گناہ کا تو اعتراف کر عرض کر ہو جائے گا قبول تیرا حج مگر یہ سن پہلے علی کا نام لے اور پھر طواف کر سارے بولو ماشاءاللہ بہت شکریہ پہلے علی کا نام لے اور پھر طواف کر ایک اور ہی پڑھ دے سر روائی ایک اور ہی پڑھ دے اچھا کیا مل گیا نعرہ ہے علی چلو ہی موضوع دی پڑھ چھوڑے وجہ تعظیم حرم ہے تعظیم حرم کہ ولی یاد آئے حج کا مقصد ہے کہ حاجی کو جلی یاد آئے حج کا مقصد ہے کہ حاجی کو جلی یاد آئے اللہ پر میں نے دیوار میں رکھی ہے نشانی تاکہ جنت بن گئی مجلس سبحان اللہ سبحان اللہ جنت بڑی عزیز کیا ہو گیا سب کے پہاڑوں میں پران کے پہاڑوں میں سب کے سب پر ماشاءاللہ ماشاءاللہ تے قصیدہ جڑا میں کو سنواواں ماشاءاللہ دل خوش ہو جائے ٹھیک ہے نا یاد یا علی تیرا ثانی یا علی تیرا ثانی تیرا ثانی میں دوسری لائن اکسا کوئی زبان چپ ہی نہیں رہنی تے میں کو تو داد تو سنے نہیں دیونی نہ لفظ کو دیونی میں کو نہیں او یا علی تیرا سوچنا بھی مسعود فرمانن صاحب کو منرو سوچو تو سلام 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 سل